نہ اصول کرخی ایک کتاب ہے اور اس میں لکھا گیا ہے اگر امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا مسئلہ ہو ان کے مسئلے کے خلاف اگر کوئی حدیث آ جائے تو یہ حدیث منسوخ ہوگی یہ حدیث مرجو ہوگی یا حدیث معول ہوگی منسوخ کا معنی کہ یہ حدیث پہلے دور کی ہے اور اب اس پر عمل منسوخ ہو گیا ختم ہو گیا یا یہ حدیث معول ہے معول کا معنی کہ اس کا ظاہری معنی نہیں ہے بلکہ اس کا معنی ہم نے کوئی اور لیا ہے تعویل کر کے اور یہ حدیث مرجو ہے مرجو کا معنی کہ بس اوقات ایک مسئلے پر دو حدیثی ہوتی ہیں ایک زیادہ قوی اسے کبھی کہتے ہیں اور ایک کسی وجہ سے کمزور اسے مرجو کہتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں تم عجیب بات ہے کہ جب امام تمہارے کا قول اور مسل آجے اور حدیث کے مقابلے میں آجے جائے تو تم امام کا قول نہیں چھوڑتے کبھی حدیث کو منسوخ کہتے ہو کبھی مول کہتے ہو کبھی مرجو کہتے ہو بھائی سب سے بڑی بات ہے کہ حدیث کو لے لو اور امام کا قول چھوڑ دو تم نے امام کا قول نہیں چھوڑا حدیث کو تم نے ٹھکرانا اللہ شروع کر دیا ہے اس کا جواب اچھی طرح سمجھیں ہم یہ بات کہتے ہیں کہ جب امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے قول ان کا فتوہ ان کے مسئلے کے خلاف اگر ہمیں کوئی حدیث نظر آتی ہے جو بظاہر خلاف ہے وہ خلاف نہیں ہوتی اس کا مطلب یہ ہے ایک ایسی حدیث موجود ہے جس پر امام ابو ابولیفہ جس کی بنیاد پہ فتویٰ دے رہے ہیں اور اس کے مقابلے میں یہ حدیث ہے یہ منسوخ ہے اور وہ ناسخ ان کے پاس ہے ہمارے پاس ناسخ حدیث نہیں ہے لیکن امام صاحب کو پتہ تھا کہ یہ حدیث ناسخ ہے اور یہ منسوخ ہے یہ دو حدیثیں ہیں ایک راجے ہے اور ایک مرجو ہے امام ابو ابولیفہ نے راجے کے مطابق فتوہ دیا ہے اور تمہیں مرجو ملی ہے جس راجے کے مطابق فتوہ دیا وہ تمہارے علم میں نہیں ہے حضرت امام صاحب نے ایک حدیث پیش کی ہے ایک مسئلہ اس کا ایک ظاہری معنی ہے اور ایک وہ معنی جو ظاہری نہیں ہے ظاہری معنی کو چھوڑ کر دوسرے معنی کو لیا اس پر امام بوریفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس دلائل موجود تھے اس بنیاد پر ہم نے کہا کہ امام ہم سے بڑے ہیں علم میں بہت پختہ ہیں دور صحابہ کے آدمی ہیں تو ان کے فتوے کے خلاف جو حدیث آئی ہے ایسا ہرگز ہو نہیں سکتا امام صاحب کے پاس حدیث ہو اور پھر اس کے مقابلے میں فتویٰ دیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا تو ہم نے امام صاحب کے فتوے کو لے کر حدیث کو نہیں چھوڑا ہاں ایک دوسری حدیث کو لیا ہے جو راجہ ہے جو ناصر ہے اور جو معول نہیں یا اس حدیث کو لیا اس حدیث میں تعویل کی ظاہری معنی چھوڑا اور باطنی معنی لیا میں نے یہ بات صرف اس لیے عرض کی ہے کہ جب بھی آپ کے سامنے امام ابو عنیفہ کا فتوہ جائے اپنے اقابر کا جمہور کا کوئی قول آجائے جائے تو بہت جلد آپ نہ پھسلا کریں نہ بدقا کریں نہ اپنے اقابر کو چھوڑا کریں ہاں البتہ ان کی بات کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں اور اگر نہ سمجھ آئے کسی سمجھانے والے سے سمجھ لیں اور بہت جلد اپنا مزاج اپنے اقابر کے خلاف کبھی کھڑا نہ کریں اس پر بہت ساری باتیں ایسے ہیں جو میں بطور مثال کے پیش کر دیتا ہوں میں ایک مثال پیش کرتا ہوں آپ اس کو بطور ذرافت کہہ لیں بطور خوش کہہ لیں بطور علم لطیفہ کے کہہ لیں انیس سو پینسٹھ کی جنگ ہوئی ہندوستان اور پاکستان کے درمیان اب ادھر پاکستان کی علماء نے فتویٰ دیا کہ یہ جہاد ہے اور اس میں جو قتل ہوگا وہ شہید ہے جو زخمی ہے اب زندہ بچ کر واپس ہے وہ غازی ہے تو سن پینسٹھ کی جنگ کو جہاد قرار دیا ادھر دارم دیوبند کے علماء تھے انہوں نے پینسٹھ کی جنگ کو فساد قرار دیا یہ جہاد نہیں ہے یہ فساد ہے اور اسے رکنا چاہیے اب ایک آدمی کے ذہن میں کنفیون پیدا ہوتی ہے کہ یہاں کے علماء کہہ رہے ہیں جہاد ہے داروم دیوبند کہہ رہے ہیں فساد ہے ان کی بات مانے یا ان کی اب کوئی جذباتی ہوتا بندہ تو یا تو دالوم دیوبند کی مخالفت کرتا وہ بزدل ہیں غیرت نہیں ہے وہ سمجھتے نہیں ہیں وہ ڈر گئے ہیں اور یا اپنی علماء کو تانا دیتا علماء دیوبند کے خلاف ہیں دیوبندی کہلاتے ہیں مگر دیوبند کے فتوے کو نہیں مانتے اس نے خسر بسر کرنی تھی حضرت مولانا مفتی محمود صاحب رحمہ اللہ سیاستدان بعد میں تھے فقی اور مفتی پہلے تھے حضرت سے کسی نے پوچھا کہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں پیسر کی جنگ جہاد ہے دالم دیوبند فتویٰ چل رہا ہے فساد ہے تو ہم اس کو جہاد کے یا فساد کے ہیں جب مفتی محمود فرمانے لگے ہماری جو پاکستان کی فوج ہے یہ کن کے خلاف لڑتی ہے کیا جی ہندو فوج کے خلاف فرمایا جب ایک مسلمان ہندو کفر فوج کے خلاف لڑے تو اس مسلمان کے لڑنے کو کیا کہیں گے کیا جی جہاد کیا وہ جو ہندوستان کی فوج ہے وہ کن کے خلاف لڑتی ہے کیا جی مسلمانوں کے خلاف فرمایا جب کافر مسلمان سے لڑے اور جو مسلمان اس کافر ملک میں رہتا ہے وہ کافر کی لڑائی کو کیا کہے گا کیا جی فساد فرمائے ہم نے جہاد کہا ہے اپنی فوج کی لڑائی کو دار جو بند والوں نے فوج کہا ہے فساد فرمایا اپنی فوج کی لڑائی کو اس لیے ان کی بات بھی ٹھیک ہے ہماری بات بھی ٹھیک ہے اب دیکھو الجھن ختم ہوگی نا اب اگر یہ بات کسی فقیر اور مجتد سے آپ نہ پوچھے تو بتاؤ کتنی ٹینشن پیدا ہو آدمی کتنا الجھن کا شکار ہو یار یہ کیسی بات کرتے ہیں میں ایک بات چل پڑی تو بات ارض کرتا ہوں اہل مفتی محمود سلامت اللہ علیہ نے ملتان ایک بیان کیا اور بیان جلسہ تھا تو جیسے اسٹیج پر تشریف لائے تو بعض لوگ عادت ہو ہے خسر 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 بیان کے دوران کرتے ہیں تو مفتی محمود صلی اللہ علیہ نے اس کو بڑے سخت لاج فرمایا بکواس بند کرو اور اپنا بیان جاری فرمایا اب دوسرے دن جلسہ بھاول پر میں تھا جب وہاں تشریف لے گئے تو وہاں ایک آدمی نے سوال کیا کہ ہم تو آپ کے بارے میں سنتے تھے کہ آپ بڑے بردبار بڑے متحمل اور بڑے ماشاءاللہ متین آدمی ہیں اور آپ بھی کہتے ہیں بکواس بند کرو آپ بھی ایک آدمی کی بات کو بکواس کہتے ہیں اگر نے میں اچھا جب بیان کا وقت ہو اور کوئی آدمی بیان کے درمیان ایسی باتیں غلط کرے تو کیا ہوتا ہے چاہ جی بکواس تو کیا بکواس کو جاری رہنا چاہیے جی؟ بند ہونا چاہیے چاہا جی بند ہونا چاہیے اور میں نے بھی کہا بکواس بند کرو تم بھی کہتے ہیں بکواس بند ہونا چاہیے تو میں نے کوئی غلط بات کی ہے